سپریم کورٹ کے باہر جو پاکستان کی لیگ انصاف کے حامی وکلاء ہیں وہ اس وقت پہنچ چکے ہیں۔ اعظم سواتی جو کہ سینیٹر ہے پاکستان تحریک انصاف، وہ ان کو جو ہے لیڈ کر رہے ہیں، اور یہ آپ خواتین جو وکلاء ہیں وہ یہاں پر پہنچے ہیں۔ چیف پاکستان اس وقت ہمارے پاس بیچ جہاں وہ جاری ہے، الیکشن کرو، الیکشن کرو، بڑے ہو نا بے شمار۔